अस्सलाम वालेकुम नाजरीन सामीन, आज को गोजरी प्रोग्राम कारवां ले गया हूं थारी मेजबान शाजिया कोसर थारी खिदमत में हाजिर और मिन्ना उम्मीद है कि हमारा सारा नाजरीन सामीन बाहर आफियत वींगा और जरूर हमारा गोजरी शो ना देख रहा वींगा। तो नाजरीन हमना उड़ीक रहे कि तम हमारा गोजरी प्रोग्राम ना देखा करी और हमना अपना नेक सलाह मशवरा भी दिया करी कि मारो प्रोग्राम तमना किसो जो लगे क्योंकि प्रोग्राम हम थारी खिदमत में ही पेश करा और उड़ीकवान मीरा कि तम नेक मशवरा दे करी कि हमना अपना प्रोग्राम किस तरह की और बेहतरी करनी चाहिए। तो नाजरीन हमारी कोशिश है कि हर नवा प्रोग्राम में हम अपना नवा नवा मेजमाना ना दावत देता रह करा। तो इसे सिलसिला ना जारी रखता मा अज हमें दावत दी है अपना प्रोग्राम में उनकी सिंजान करवाती चलो। मेरे नाल इस पास तशरीफ रखें अब्दुल अजीज साहब, इन्हों को तल्लक शुपैया ते हैं और ये एक बेहतरीन समाजी कारकुन। नाल परला पासे तशरीफ रखें नूरदीन नूरानी साहब, ये भी शुपैया ते हैं और इन्हों को तल्लक जड़ो है ये शोबा तालीम नाल है और नाल नाल समाज का कम्मा में ये सरगर्म रहे। तो अस्सलाम वालेकुम अजीज साहब और नूरदीन नूरानी साहब, तमारा आज का गोजरी प्रोग्राम आया तमना जी आया ना को और खुश आमदीद है थारो। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया तम भी आया। तो आज मारो मौजू है वो कि हम अपना समाज वास्ते अपना लोगों वास्ते किस किस तरह का ऐसा काम कर सका कि उनकी बेहतरी वास्ते उनकी फलाह बहबूद वास्ते उनकी तरक्की वास्ते। तो सबसे पहला अजीज साहब तमना पूछूंगी कि तमने ये शौक किस तरह पैदा हो, किस गलों तमने इस पासे आणु चंगो समझो कि अपनो एक समाजी कारकुन बन गए, अपना लोगों वास्ते एक अपन फर्ज अदा कियो जाए, निभायो जाए, उनका जरा मसला मसाइली मुद्दा मसाइली उन्हें को जालो करवायो जाए। पहला तो थारी चैनल को बहुत बहुत मशकूर ममनून आ, तमने हमने एक मौका दितो, इस काबिल समझो और अपना स्टूडियो में बुलायो। इस वास्ते हूँ थारी सारी चैनल को बहुत ही मशकूर ममनून आ। बहरहाल समाज की खिदमत करना एक बहुत बड़ो काम है और ये नेकी को काम है और इस्लाम में इस चीज को हुक्म दितो गयो है। बहरहाल 2018 की गल है कि मैंने जस्ट तो बाद थोड़ा बहुत होशवास आया मेरो तो स्कूलिंग ग्रीनलैंड स्कूल तो हुई, उस तो बाद 10वीं हुई, फिर मैं डिप्लोमा की, उस तो बाद बीटेक के अंदर एडमिशन हो। अच्छा 2018 में मैं सोचू कि सोशल मीडिया पर देखा था इधर उधर लोग जड़ा है एक्टिविटी कर रहे हैं, तो मैं समझू कि हमना भी कुछ ना कुछ करना चाहिए। बिल्कुल बहरहाल एक कोशिश की, अल्हम्दुलिल्लाह उसका अच्छा रिजल्ट भी है जी। किधर बिजली का मसला हो, किधर सड़क का मसला हो, किधर पानी का मसला हो, हमारी तालीम का मसला है, हमारा लोगों का बहुत सारा मसाइल है। तो हमेशा इस चीज वास्ते कोशिश की कि हमारा लोगों ना आसाइश पूछ सके, हमारा लोगों का जो मसला है वे हल हो सके। बिल्कुल, और तम उन तक पहुंच सके। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने लगा किधर न किधर हम अगर पूरा नहीं लेकिन फिर भी किधर न किधर हम कामयाब भी हुए हैं जी। ऑन ग्राउंड के ऊपर लोगों ने हमारी सपोर्ट भी की हुई है जी। और हर हमेशा हमारा जड़ा प्रोग्राम में था, हम उन किधर बुलावा था, मीटिंग करा था, समाज रिलेटेड कोई कम वैथो स्कूलों में अवेयरनेस थी, हमारा लोगों ने खासा अच्छा तादाद में वे लोग घर में जो बाहर निकलिया और अपनी गल रखी और हमने कोशिश की कि लोगों का मसला जड़ा है वे हल में। बिल्कुल, तो उसी तरीके और भी बहुत सारा नौजवान है शुपैया में अल्हम्दुलिल्लाह आज सोच समझ जड़ा है, वे भी अपना घर में बाहर आए हुए हैं, समाज की खिदमत कर रहे हैं और कोशिश यही चला लगी कि समाज ना फायदो पुज जाए, जो हमारा नाल इनजस्टिस हो रही हो जी हमारी गल किधर रह नहीं थी, यही कोशिश की कि उन बेहतरी रहे और बेहतरी की तरफ जाने की जरूरत है जी। बिल्कुल, बहुत अच्छा। नूरदीन साहब तम दसेगा जे तालीम जिसी नेमत नाल हर तम वाबस्ता आएंगे और नाल और भी दूजी जड़ी जिम्मेवारी है अपना समाज के तई वे भी तम निभा रहे हैं। तो तम दसेगा कि तमनी इस पासे आगो यो फील्ड किस तरह चुनी और थारी शुरुआत किस तरह हुई और तम इस टाइम एक उस्ताद हैं, तो तमनी अपनी जो तालीम को थोड़ा बहुत सफर है वो दसो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी अबादा। सारी तारीफ हमदो सना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के वास्ते और बेशुमार दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के वास्ते। अल्लाह ताला के हमदो सना के बाद और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दुरूद भेजण के बाद शाजिया जी हूँ थारो शुक्रगुजार हाँ, तो हमने इस प्रोग्राम में आन गए, इस कारवान प्रोग्राम के जरिए पूरी वादी में पूरा जम्मू कश्मीर के अंदर हम कंग अपनी यूटी के अंदर या आज बाहर भी जरा लोग हमने सुने या देखे लगा भी उन्होंने एक मुलाकात करवाई है। इस वास्ते मैं थारो शुक्रिया करूँगा।
سب سے بڑی چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک نور عطا کیا انسان نہ و تعلیم ہے. بالکل. جس وقت انسان کے بیچ تعلیم آ جائے جی اس نہ معاشرہ کی فکر بھی ہے. جس معاشرہ نام سماج کا. بالکل. سماج معاشروں یہ سارا جڑا ہے مترادف لفظ ہیں آپس میں. بالکل جی. تو ماحول نہ بھی ہم اس میں جوڑ سکاں. بالکل جی. کہ ہوں سمجھوں اگر میں تعلیم پڑھ لی جی اتنی تعلیم نہیں پڑھ سکے لیکن تھوڑی بہت جڑی تعلیم میں پڑھی ہے اس تعلیم کے نال جو مینا آکسیجن ملیو مینا ہوش آئو جی جی یہ ہوش سارا نہ آنا چاہیے. بالکل. میرا آنڈ گوانڈ پر بھی آنا چاہیے جی. ہمارا بستی کا بچہ نہ آنا چاہیے. میرا جڑا آس پاس ہمسایا ہے ان نہ آنا چاہیے. بلکہ میرا علاقہ میں جڑا گراں ان نہ آنا چاہیے. پوری ڈسٹرکٹ میں آنا چاہیے اور پوری جموں کشمیر کی یوٹی کے اندر آنا چاہیے. بالکل جی. تو تم نے کیوں کہ تم اس کام در کس طرح آیا. جس وقت انسان تعلیم پڑھے جی جی چاہے وہ مروجہ تعلیم ہے اگر اس کا نال انسان نہ دینی تعلیم کو شعور بھی آ جائے اور دینی تعلیم بھی پڑھے. بالکل. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمان ہے کان اللہ فی عون عبدہ ما کان عبد فی عون اخیہ کہ اللہ تعالیٰ اس آدمی کی تب تک مدد کرتا رہے جی جی جب تک وہ آدمی دوسرا لوگوں کی مدد کرتا رہے. تو یہ حدیث میں نے اس طرف لے کے آئی جی جی چونکہ ہوں جس معاشرہ میں جس سماج میں رہوں وہ ایک پسماندہ علاقہ بھی ہے اور ہماری قوم بھی بڑی پسماندہ ہے. بالکل. تو مارو فرض بنے کہ جت ہم ٹھیک ٹھاک ہیں وہ تم دوسرا نامی اس کی رہنمائی کریں اس نامی اس جگہ آنے کی کوشش کریں. ہاں تو جڑی ہمارا علاقہ میں گورنمنٹ کا موجودہ گورنمنٹ کا بہت شکر گزار ہوں جڑی بھی سکیم لانچ کی ہیں وہ ہمارا تک پہنچی ہیں. پھر ان سکیماں نہ ہم اپنی مادری زبان کے بھی ٹرانسلیشن کراں اور اپنا لوگوں تک پہنچاواں کہ اس سکیم کو یہ فائدہ ہوا اس سکیم کو یہ فائدہ ہوا اس سکیم کو یہ فائدہ ہوا. اور خصوصاً طور جڑا ہمارا تعلیم کا میدانی تعلیمی میدانی بالکل تو ان کے بیچ ہم لوگوں نے ایک قسم کو آگاہی پروگرام اویئرنیس دیا کیونکہ جتنے تک تعلیم نہیں آسی اتنے تک سماج سدھار نہیں ہوسی اتنے تک ماحول ہمارو ٹھیک نہیں ہوسی اتنے تک ہمارو معاشرہ جو ہے وہ سدھر سی نہیں. تو تم نے میں شکر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد تم نے تعلیم کا بارے میں دسو اور تم نے دسو کہ میں تعلیم کس طرح شروع کی. جی جی میں سب سے پہلا اپنا گراں جم پتھری کے اندر پرائمری سکول بیٹھو جی اس سے تعلیم شروع کی. اچھا. اور پھر پرائمری بچوں ہی میرا والد صاحب نے مینا وے سری نگر ایک کالج بیٹھو ایک دینی کالج سلفیہ کالج کا نام ہے نال. اچھا جی. تو مینا وے ایت لے آیا پھر وہ ایت پڑھتے رہو. اچھا. پھر الحمدللہ ایت تو فارغ ہوئے جی. تو پھر میں مدینہ یونیورسٹی سعودی عرب کے بچ جڑی مدینہ پاک میں یونیورسٹی ہے میں اس میں ات پڑھو وہ تو پڑھتے فارغ ہونے بعد پھر کشمیر میں آئو پھر میں اگنو یونیورسٹی تے بی ایڈ کیو. تو الحمدللہ ہوں استاد کا پیشہ کے نال بھی منسلک کا اور سماجی کام بھی جڑا چھوٹا موٹا مارا تے ہو سکیں وہ ہم کرا لگا بھی. بالکل جی. ایک کوشش رہنی چاہیے نا کہ سماج واسطے سب دی پہلا تم نے وہی دسیو کہ سب دی پہلو جڑو رستو ہے پہلو جڑو پوائنٹ ہے وہ تعلیم ہے. جس قوم میں تعلیم آ جائے گی تو اس میں سب چیز بہتر ہو جائیں گی وہ ترقی طرف ہی پھر جا سکیں. عزیز صاحب تم اپنا علاقہ میں کس حد تک کامیاب چل رہے ہیں اپنا جڑی تھاری ایکٹیویزم کی فیلڈ ہے اس نہ لے گئے اور جڑا ہمارا پسماندہ طبقہ جات لوگی انہاں کی فلاح بہبودی نہ لے گئے انہاں کا جڑا رہا کیا کام کاج تھا انہاں نہ لے گئے کس حد تک ان کی آواز تم بلند کر رہے ہیں. دیکھو جی حاجی صاحب نے مسئلہ گل کی اور وہ بالکل گلا 100% کی جس لئے انسان کو تعلیم ویگی ہے وہ کچھ بھی کر سکے. بالکل. اس واسطے سرکار جڑی موجودہ سرکار ہے یا ٹرائبل واسطے بڑا پیمانہ ورگی بہت ساری سکیمز ہیں. بالکل. سرکار اپنی طرف پوری کوشش کر رہی ہے ان جو مان لیں آپ کی ایڈمنسٹریٹو لیول پر تھوڑی بہت پرابلمز ہیں انہوں نے حل کرنے کی بہت ضرورت ہے. بالکل جی. سرکار کو کوئی فالٹ نہیں ہے لیکن ایڈمنسٹریٹو لیول پر فالٹ ہے. جس طرح ریسنٹلی فارسٹ رائٹ ایکٹ آئے دوئی چیز آئی ہے انہوں نے آن گراؤنڈ اندر امپلیمنٹیشن کرنا بہت ضروری ہے. بہت ضروری ہے جی. تم نے جو سوال پوچھو کہ تم کس حد تک کامیاب ہویا. جی جی. بہرحال الحمدللہ میں جڑو میرو اپنو گراں ہے میرو شوپیاں ضلع تو کوئی 6 کلومیٹر دوری پر واقع گراں دیوپور ہے جس کی 2011 کی سینسس کے مطابق 8200 کچھ پاپولیشن ہے اور وہ پورا ٹرائبل گراں ہے. شوپیاں کو سب تو بڑا ٹرائبل گراں ہے. جی جی بالکل. ایک تو ملک ولیج ہو گیا الحمدللہ. ایک ہماری ایک روڈ تھی 4.5 کروڑ روپیہ کی. اچھا. الحمدللہ ہم نے وہ بھی کرائی ہے. اور ریسنٹلی حاجی صاحب کو گراں میرو گراں اور ایک اور مارو سیدو گراں جڑو ہے وہ جڑا ہے وہ جڑا کچھ گورنمنٹ نے ایک نو پروگرام آنے تھو جس میں ڈیولپمنٹ ریگارڈنگ صرف یعنی ایک صحتی نقشہ ور لیا گیا ہے. اس میں ہمارا جڑا 3 ٹرائبل گراں ہیں وہ آ گئے ہیں. جی بالکل. اس واسطے الحمدللہ ہم نے بھی کوشش کی جڑا ہمارا اس کا سماجی اور کارکن تھا انہوں نے بھی کوشش کی.
ہم یہی چاہوا کہ ہمارا لوگ سب تو پہلا اندر تعلیم ضروری ہے. ہمارا لوگوں نے آج تک جڑا ہوئے اویئر نہیں ہے, ان اویئر ہے, آگاہی نہیں ہے. ہوں الحمدللہ ہم کوشش کر رہے ہیں, اور آئندہ میں نے لگا کہ پہلا ہم رجوری پونسن دیکھا تھا وہ تو بہت زیادہ اویئر ہیں, لیکن شپیاں کا ہمارا جو ٹرائبل تھا بیچارہ رہا بھی تھا, کشمیر میں عام لوگوں کی ہماری پسماندہ لوگوں کی یہی پرابلم تھی, ہمنا کچھ پتہ نہیں تھو. الحمدللہ ان ایک طرح چھوڑو بہت سوشل میڈیا کو زمانو آ گیو, اور ہمارا لوگ جڑا نوجوان تھوڑا کالج یونیورسٹی میں اس پاسے پتہ لگ گیا کہ ہمنا کیا کرنا چاہیے اپنا معاشرہ نہ بہتر بنانے واسطے. ہاں بالکل, کالج یونیورسٹی میں جان لگ گیا, اور 10 آدمی اور ملنے لگ گیا, سماج میں کس طرح وہ سسٹم ہے. جیسے ہمارا لوگوں نے جو دیکھو رہا آج الحمدللہ سکولوں میں بھی جائے, یونیورسٹی میں بھی جائے, لیکن اب جو بھی بہت کچھ کرنے کو ضرورت ہے, بہت کچھ ضروری. یہ نہیں کہ ہم چاہوا کہ بس ساروں کی ہوگی, نہیں ہوگا. جو ہمارا اس طرح کا علاقہ بھی ہے شپیاں کے اندر, جن کے اندر آج تک روڈ کنیکٹیوٹی نہیں ہے, بجلی نہیں ہے, پانی نہیں ہے, اب جو بھی بڑا مسائل ہے انشاءاللہ کدھر نہ کدھر. میں اپنی 5 سال کے ایکٹیویزم میں دیکھے ہوئے جو انجسٹس ہمارا نہ لو ویت ہو. آج شپیاں میں کوئی بھی پروگرام رہ گو ایڈمنسٹریٹو لیول پر رہ گو, پہلا گجرا کی نمائندگی گجرانا بلاوے گا, اور جڑا اس کا ٹرائبل ہے ان گل کریں گا, ان تو پوچھیں گا ان کا مسائل, چاہے سینٹر تو آ رہے لوگ ہیں, چاہے کدھر تو بھی آ گئے, لیکن ٹرائبل نہ جڑا شپیاں کا ٹرائبل ہے انہیں ضرور ایک مرتبہ پوچھ لینے کہ تھاری کے سمسیا ہیں, ہم نے اپنی پریزنٹیشن دینی ہے, تھارا کے مسائل ہیں. الحمدللہ جڑا ہم کدھر نہ کدھر اس مسئلہ مشن میں اجاگر بھی کرا اور کامیاب بھی ہوئے ہیں. کامیابی بہت اچھی گل ہے. نوردین صاحب تم دے ایک استاد ہی, اور تھارے نال وہ زیادہ موضوع جو رکھوں گی وہ تعلیم ہے, کیونکہ تعلیم سب دی ضروری چیز ہے کہ تعلیم کسی بھی قوم کی سماجی و اقتصادی ترقی واسطے خاصی ضروری ہے. تعلیم ایک انسان نہ بہتر رستوں دس ہے, کیونکہ ہمارا نوجوان, ہمارا بچہ یا ہماری بچی کسی پاسے بھی اگر وہ اگے جانو چاہیں گا یا کسی بھی میدان میں وہ کمپٹیشن مقابلہ کرنا چاہیں گا, لیکن اس واسطے تعلیم بہت ضروری ہے. تم دسیں گا کہ ہمارا کچھ لوگ ایسا بھی ہیں, ہمارا کچھ بچہ ایسا بھی ہیں جن کو وہ تھوڑی سہولیات نہیں ہے, جس کی وجہ سے وہ تعلیم حاصل کر سکے یا وہ تعلیم اپنی اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکے. تو تم دسیں گا کہ انہاں بچہ نہ ہمارا جڑا استاد ہی, ہمارا جڑا بچوں کا والدین ہی, انہوں نے کیا کرنا چاہیے بچوں کی تعلیم نے بہتر تو بہتر بنانے واسطے. تم جس طرح فرمایو کہ تعلیم ہمارا ہر شعبہ کے واسطے تعلیم بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. جی تعلیم یا سمجھو کہ انسان کی روح ہے. بالکل, اگر تعلیم نہیں تو پھر انسان ایک زمین کے اوپر ایک زندہ لاش ہے, کیوں اس نے یا کوئی سوچ سمجھ نہیں ہے کہ میرا کیا کرنا ہے کہ نہیں کرنا, میرے واسطے کیڑی چیز چنگی ہے یا کیڑی خراب ہے. ہاں اگر اس کے اندر تعلیم آ جائے تو وہ اپنوں اچھا اور برا نہ وہ سمجھ سکے. ہوں تھارو سوال یہ ہے کہ والدین نہ کیا کرنا چاہیے. موجودہ دور جڑا ہے اس وقت اس چیز نہ منوں کہ کائی بھی ایسی جگہ نہیں ہو سی کہ جت رکاوٹ ویں گی. جی جی, رکاوٹ صرف اسے کے واسطے ہی جڑو نہ پڑھنا چاہے, نہ پڑھنا چاہے. ہاں نہ پڑھنے کا 100 بہانا ہی, 100 بہانا ہی. اور جس نے پڑھنا ہے تو وہ پہاڑیوں میں بھی آ گئے. آج تے پہلا جڑا ہمارا IAS افسر گزرے آئی, بالکل KS افسر گزرے آئی, بڑا بڑا دینی علماء کرام گزرے آئی. اس وقت سڑک بھی نہیں تھی, اس وقت کمیونیکیشن کا یہ جڑا سلسلہ ہے آج ہمارا کو موبائل سسٹم ہے جو اس وقت نہیں تھا, یہ ٹاور پاور اس وقت نہیں تھا. وہ اتنا بڑا کس طرح بن گیا؟ وہ اس واسطے بنیا کہ لگن تے محنت تے شوق. اگر شوق آج بھی بہ گی تو یہ اس والی چیز جنی یہ ہمارا واسطے رکاوٹ نہیں بن سکتی. ماں باپ کے اندر بھی تے بچہ کے اندر بھی اگر ایک محنت کرنے کو جذبہ ہے, شوق ہے کہ میں کچھ بننا ہے, تو اس کے واسطے کوئی رکاوٹ نہیں ہے. جس نہ بننا نہیں اس نہ اگر وہ اس سری نگر آنے گا لال چوک میں بھی بیٹھو رہا وہ تو 100 بہانا ہی, اس نے بھی 100 بہانا ہی. ہاں 100 بہانا ہی. تو اس واسطے آج ایسا کوئی علاقہ نہیں ہے. ہوں تم فار ایگزامپل تم لے لو کہ کسی جگہ کوئی کمیونیکیشن کی گیپ رہ گی کسی جگہ, جی تم اپنا موبائل فضول ویڈیو دیکھنے واسطے باقی چیز دیکھنے واسطے اچا نکاور چڑھ گیا جہاں اس جگہ ہم دیکھاں, اگر اس جگہ ہم YouTube کھول گئے اس سے اگر ہم تعلیم حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. ہاں بالکل, آج کل اگر کار کے بیچ کھان واسطے نہیں کوئی چیز اسی ہم برداشت کر لیں, لیکن موبائل اس کے اندر موبائل کے اندر ریچارج ضروری ہونا چاہیے. بالکل ہے نا, اور بیٹری ضروری ہونی چاہیے. اپنے کار نہیں اگر ہمارا کار نہیں پاور ہم 1 کلومیٹر دور جا گئے وہ تو جا گئے جو ہے ہم لیما چارج کر گئے لیما, باقی یعنی فضولیات کے واسطے. اگر یہی محنت اور لگن ہم تعلیم والے پاس کرنا تو مجھے لگا کہ آج کا اس ڈیجیٹل دور کے بیچ کوئی کسی قسم کی رکاوٹ نہیں. اگر رکاوٹ ہے تو شوق کی ہے, رکاوٹ ہے تو اپنا یعنی ہمارے اندر جو لگن نہیں ہے اس چیز کی رکاوٹ ہو سکے, باقی کوئی رکاوٹ میں محسوس نہیں. اور کدھر نہ کدھر ہمارا جڑا ماں باپ ہی نا
वे भी बच्चा की तरफ उतनी तवज्जो नहीं देता वे भी उनको रस्तों नहीं दसता जे बच्चों तुम पढ़ो थारा मुस्तकबिल को मसलो है आज तुम पढ़ेगा तो कल तमना यो फायदो देगो किते ना किते मैं देखे हुए कि मारा जेड़ा मां बाप ही बच्चा वे भी क्या करें कि बच्चा ना उंगा चला छुड़ी मेहनत मजदूरी करने वास्ते है ठीक है कार भी चलाना पोवे लेकिन नाल नाल बच्चा की जिंदगी बारे में भी सोचना चाहिए। हाँ बच्चा का बारे में सोचना और एक किस वक्त कानून भी पास हुए लेबर चाइल्ड जो मसलो है वो बड़ो खतरनाक मसलो है और ऐसा किसी माँ बाप ने गलती भी नहीं करनी चाहिए कि उसको बच्चों इस जिम्मन में पकड़े जाए फिर और उस माँ बाप ने परेशानी चकनी पाए। हमारा जितना भी इस पर सुनने वाला लोग की माँ बाप जरा जरा अपना बच्चा ना मजदूरियां मरलावी बेहतर उससे बड़ी मजदूरी है कि उसने दूर अंदेश होना चाहिए। आज को 100, 50, 500, 1000 नहीं उसने समझना चाहिए उसका मुस्तकबिल को समझना चाहिए कि मुस्तकबिल में एक ऐसा इंसान बनेगो कि इसकी वजह से सारी इंसानियत ना फायदो पहुंचेगो के पतो कितना बड़ो आलम बने के पतो यो कितना बड़ो अफसर बने और कितना लोगों की जो जनाब दस्तगिरी कर सके कितना लोगों की मददगिरी कर सके यो तो लिहाजा दूर अंदेश वालदेन ने भी दूर अंदेश बनना चाहिए और बच्चा ना भी मेहनत और लगन करनी चाहिए तो इंशाअल्लाह फिर यो मारो माशरो जोड़ो है यो दी की तरह चमकन लग जाएगो क्योंकि थोड़ा बहुत शायरी का नाल करूंगा और तब चूंकि तालीम का सिलसिला में क्यों मैं ज्यादा तौर में कदे शेर शायरी की नहीं किया इसरा आयो नहीं किसी डाइस के ऊपर लेकिन एक शेर है मेरो कि जिस कौम के हाथ में कलम होता है बिल्कुल चूंकि कलम जड़ो है जिस कलम नाल हम लिखा यो लफ्जी तौर मुजक्कर है जिस कौम के हाथ में कलम होता है उस कौम का बुलंद अलम होता है जेड़ी कौम जोड़ो इंसान हाथ के बीच कलम चकेगो उसको चंडो उच्चो वेगो बिल्कुल जिस कौम के हाथ में कलम होता मजबूत वेगी ना जिस कौम के हाथ में कलम होता है उस कौम का बुलंद अलम होता है उसको चंडो जोड़ा वो उच्चो वेगो बाकी चीज छोड़ गए और माल मवेशी है या जिम्मेदारी वे मारा वास्ते वे भी जरूरी है लेकिन पहला नंबर पर तालीम उसके बाद मारो जमीन ज़राअत उसके बाद मारो माल मवेशी इस तरह अगर हम न लेके चलांगा तो इंशाअल्लाह कामयाब हर पास तालीम मैदान में भी कामयाब रहेगा हम हर पास कामयाब कारकरस्ती में भी कामयाब रहेगा सारा पासे ख्याल रखना चाहिए। यानी तालीम एक ऐसी चीज है कि अगर हम अपना मजहब न ले लें हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो जो फरमान है अगर हम अपनी जिंदगी ना एक टाइम टेबल बना लिया कि सुबह सवेरे उठ के नानो तोड़ो है वुजू करना है नमाज पढ़नी है उसके बाद नाश्तो करना है या कुरान पाक की तिलावत करनी है या अपनी जड़ी दरसी किताब ही चाहे वे मरवजा तालीम है चाहे वह हमारी दीनी तालीम है वे कितनी याद करनी है पढ़नी है होमवर्क करना है उसके बाद स्कूल जाना है फिर उसके बाद आगे फिर अपना होमवर्क करना है खानो पीनो है नानो तोड़ो जो भी करना है अगर हम अपना एक टाइम टेबल बना के चलांगा तो हमारा वक्त जाया नहीं होती बिल्कुल और अगर हमारे अंदर और अगर हम इस वक्त की कदर नहीं कर सकते जी बिल्कुल अरबी में एक मुहावरा है अल वक्त कसैफ जी जोड़ो ये वक्त है ये तलवार की तरह है तलवार की तरह तकता यकताक अगर तम नहीं इसना कब से यू तम न कब छुड़ा बिल्कुल तो लिहाजा हम उस तलवार का हेठ चलना लगा भी जड़ी हमने कपे लगी हुई उससे इससे बेहतर यू है ना कि हम इसना कब छुड़ा यानी हम फायदो चका हम कोई हासिल कर लिया कि कल हम मोहताज ना हुआ कल हम परेशान ना हुआ मारो मुस्तकबिल जो है कल वो तारीख ना है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छी गल करी हमने अजीज साहब तम देख रहे हैं जे तमने पहला भी गल करी कि चलता दौर में हुकूमत भी मारा जड़ा गुजर बकरवाल तबका की मजमूई तरक्की ना ले गए बहुत कोशिश कर रहे हैं हर मसला मसाइल ना ले गए जड़ा भी मारा लोगों का पहला भी मैं गल करी कि काम काज रहा क्या पहलो सारा कुछ ऐसे तरह चल रहे थे लोगों ना कि अवेयरनेस भी नहीं थी और अगर इस चलता दौर के बीच हुकूमत की इतनी कोशिश के बावजूद भी अगर का कमी रहे तो वह किसकी जिम्मेवारी है और क्यों रहे ऐसी कमी फिर पहली गल है कि हाजी साहब ने बसा तालीम के बारे में ज्यादा गल की जी और नबी अलैहिस्सलाम को इरशाद है तलबुल इल्मी फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिम व मुस्लिमा इल्म का हासिल करना हर मुसलमान मर्द औरत पर फर्ज है बिल्कुल या जो तुमने सवाल किया बड़ा अच्छा सवाल है जी जो फॉल्ट पारा लुगा हो रहा है बिल्कुल क्योंकि जब तुम्हारा को तालीम ही नहीं है हमें पता ही नहीं है और जब हमारा कोई पढ़ा लिखा लोग भी है शायद वे अवेयर हैं इन चीजों तो लेकिन उनको कोई इंटरेस्ट नहीं है जी दिलचस्पी घट है अगर तुम दिलचस्प बनेगा हर किसी आदमी ने कल कयामत का दिन नहीं पूछेगी तो तू क्या कर गया हो ठीक है ना दावेदार बने तो और की होगी दावेदार बने तो अगर कौम को खादिम बने हुए तो लीडर बने हुए तो हुक्मरान बने हुए तो उसको वैसे की होगी इस वास्ते हमारा लोग जिम्मेवार होंगे हम खुद इसकी रिस्पांसिबिलिटी लिया इसलिए थारा चैनल के थ्रू हूँ अपना लोगों ने गुजारिश करूँ कि वे आगे आवे कोशिश करें इंशाल्लाह एक दिन अच्छो फल मिलेगा हमना बेहतर मुस्तकबिल हमें मिलेगा हमारा बच्चों को
بہتر مستقبل جو ہے وہ تعلیم ہے, تعلیم میں راستہ نہ ہو اور اپنا سماج میں جو انجسٹس ہو رہی ہے, جو ہمارا نال انجسٹس ہو رہی ہے, ناانصافی ہو رہی ہے, اس واسطے ہم اگے آنا پے کو, گل کرنا پے کو, اپنا لوگوں کی جو سمسیا ہیں, جڑا مسائل ہیں, انہیں حل کرنے کی بہت ضرورت ہے. بالکل جی, کیونکہ ہمارا سوشل ورکر تے اس وقت میں خاصا سارا ہیں ویکیں کہ ہم سوشل ورک کر رہے ہیں, اور انہوں نے چاہیے کہ وہ سوشل ورک کو اگر نہ لیں تو انہوں نے سوشل ورک کرنا بھی چاہیے, جا کے دیکھنا چاہیے کہ ہمارا لوگ کت کت بسیں, کیونکہ ہمارا لوگ بہت دور دراز علاقہ میں بسیں جت انہوں کو خاصی ساری پرابلم بھی, مشکل بھی خاصی ساری جن کو وہ سامنا کریں. اور ہمارا جڑا ایسا سوشل ورکر جڑا بنے ہوئے انہوں نے جا گیا پتہ لانا چاہیے کہ ہمارا لوگوں نے کس چیز کی کمی ہے, کس چیز کی قلت ہے, انہاں تک کے سہولیات جڑی ہے گورنمنٹ کی طرفوں پہنچانی چاہیے, کیڑی ایسی سکیم ہی جڑی ان تک پہنچانی چاہیے. تھوڑا جو تم اس بارے بھی آگاہی کرواؤ نا کہ ہمارا جڑا سوشل ورکر نہیں وہ کس حد تک جا گئے اپنا لوگوں کی نمائندگی کر سکیں اگر وہ نمائندہ بنی دے. شازیہ جی, جموں کشمیر کی جڑی ہماری سابقہ ریاست ہے, اس کا کوئی بھی ڈسٹرکٹ اس میں اس طرح ہو نہیں جس میں ہمارا ٹرائبل کمیونٹی کا کوئی ایکٹیوسٹ نہ ہے. جی بالکل, ہر کسی میں آج کا وقت میں بہت ہیں, بہت زیادہ ہیں. ایک ڈسٹرکٹ میں 4 5 5 10 10 15 ہمارا یوتھ ہیں. انہوں نے میری یہ ریکویسٹ رہے گی, میری گزارش رہے گی کہ وہ ایک طرح متحد رہیں, کہ ایک شہر نے کیوں ہے متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن, منتشر ہو تو مرو شور مچاتے کیوں ہو. اس واسطے متحد رہنا ہے, ایاں کی گل نہیں, اپنا ٹکڑا نہیں پانا, ٹکرار نہیں کرنا, اور متحد ہو گیا جڑی اپنی جنگ جڑی ہے وہ لڑنی پڑے گی. اور اس واسطے عملہ کیا کرنا ہے, اس واسطے میرا ذہن میں یہ ہے کہ ہم نے ایک ہر گرام جانا چاہیے جت جت ہمارا لوگ رہے, اور ہم نے ایک گرام بارہ میں سن لیو جناب یہ بیکورڈ ہے, ایک کا لوگ جڑا بچہ اسکول نہیں جاتا, لوگوں کی یہ سمسیا ہے, ہم نے جا گیا ات کا جڑا لوگ ہیں انہوں نے سمجھانا چاہیے کہ ہماری رسپانسبلٹی بنے, اور یہ انسانیت کا نہایت بھی یہ چیز کرنی چاہیے. کیوں انسانیت تو اسی چیز کو نہ ہے نا, کسی نے دس دو, کسی نے صحیح راہ دس دو, جو ہے نبی علیہ السلام جو ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, ہمیں نبی علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ نے پوری رحمت للعالمین بنا کے بھیجو تو پوری دنیا ہمنا ان کا نقشے قدم پر چل گئے, جو اسلام نے ہمنا راہ دسی ہوا ہے, اسلام نے طور طریقوں ہمنا دسی ہوا ہے, اس کے مطابق اس نے فالو کر کے جو ہے انشاءاللہ اس کے نال ہم ضرور کنے نہ کنے کامیاب ہو جائیں گا. اس لیے میری ریاست سارا ریاست تو جڑا ہمارا ایکٹیوسٹ ہے انہیں یہی گزارش رہے گی کہ وہ کوشش کریں ہر گرام میں پجن گی, اپنا ہر فرد کو پجن گی, کہڑو فرد مارو ہے جو جس کو بچوں سکول نہیں جاتے, سکولوں میں اٹینڈنس نہیں ہے. آج صاحب بھی میرے نال گل کر رہا تھا کہ بہت گھٹ بچہ جڑا ہے آج سکولوں میں لگا بھی, ہمارا لوگ جڑا ہے بس ان کاموں میں لگ جائیں, بڑی چیزوں میں انوالو رہیں گی, تو بس کوشش کرو بچہ نہ پڑھان گی. جس دن تھارا بچہ پڑھ جائے گا, جس دن تم سکول سے اویئر ہو جائے گا, جس دن تم نے تعلیم لگ جائے گی, جس دن تم نے یہ ساری چیز آ جائیں گی, اس دن تم کامیاب ہیں. اور یہی میری صلاح سارا نا کہ متحد پلیٹ فارم بنا کے جڑی اپنا انجسٹس ہو رہا ہے, اپنا لوگ مارا نہیں کرتا, تو اس واسطے جو ہے کم کرنے کی بہت ضرورت ہے. صحیح, کیونکہ اتفاق دے ضروری ہے, اتفاق رکھ کے کوئی بھی کام کریں گا نا تو اس میں کدی ہم ناکام نہیں ہوتا. بالکل صحیح, ہر جگہ کامیاب ہوگا. بالکل نور الدین صاحب کہ اور باقی یہ مسئلہ مسائل دے ہر لگا تک آ رہی, خاص کر ہمارا طبقہ میں, اور جڑے یہ سماجی کارکنان ہیں انہاں کے طریقہ اپنانا چاہیے کہ جس کی وجہ نال وہ لوکاں واسطے عوام واسطے ایک فرشتہ بن گیا. انہوں کو ہر مسئلہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن دیو لے گئے, یوٹی سرکار دیو لے گئے, مرکزی سرکار تک بھی پہنچا سکیں. کیونکہ ہم جد آواز بلند کریں گا, ہمارا جڑا سماجی کارکنان وہ آواز بلند کریں گا تو ان کی آواز کسے پاسے دے پہنچ سکے گی, وہ اپنا لوگوں کا جڑا مسئلہ مسائل ان ازالو ضرور کروا سکیں گا. ہمارا سماجی کارکن جڑا بھی ہے جی, میرا مشورہ سب سے پہلا ہوں یا نصیحت اپنا آپ نہ کروں گا, اپنا نفس نہ جی جی, پھر اس کے بعد ہوں اپنا تمام سماجی کارکنان چاہے وہ جو بھی ہیں جی, جس طبقہ کے اندر بھی ہیں جی, سب نے میری یہ صلاح ہے جی کہ پہلا اپنی نیت صاف کرنی چاہیے, خلوص نیت جس نام جی کا. بالکل, اگر وہ اس نیت نہ چلیں لگا بھی کہ ہم خدمت خلق کراں جی, ہم کسی انسان نہ بکار آواں جی, تو وہ دن دگنی دا رات چگنی ترقی کریں گا. بالکل, اگر وہ اس چیز نہ لے گئے چلیں کہ ہم نے شہرت ملے, چند دن انہوں نے شہرت ملے گی جی, واہ واہ وے گی
जी लेकिन उसके बाद ऑटोमेटिक इसको एक ऐसा असर वेगो कि वे उनका जरा गुब्बारा है उन बिचों हवा निकल जाएगी, हवा निकल जाएगी। और मैं कई लोगों की हवा निकलती देखी, जी जी कुछ मतलब देखी है मैं, जो मेरा एक तजुर्बा है, ऐसा ही रहे आज थोड़ी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा भी लोग मैं देखा ही हूँ, अपनी भी थोड़ी बहुत गल करूंगा, और मेरा ना कैसा कोई ऐसा साथी भी मैं आज तक देखा ही जरा शुरू से ले गए अजन तक वे कायम दायमी, फिर मैंने यही समझ में आई कि शायद इनकी नीयत ठीक है, नीयत अच्छी है। और तुमने क्यों जो हमारा सामाजिक कारकुनी इन्हें ना एक चार साज बनना चाहिए। बिल्कुल जी, क्योंकि गालिब में एक बहुत बड़ा शायर गुजरे हैं उर्दू का, उन्होंने एक दिन शराब उनकी खत्म होगी, शराब ना मिली पीने वास्ते जी, तो उनका दोस्त उन्होंने नसीहत करने लगा जी आज सब्र कर लियो जी, नसीहत करने वाला बहुत आमी, लेकिन चार साज कोई बन तो बिल्कुल नहीं। उन्होंने क्यों कि ये कहा कि दोस्ती की दोस्त बने हैं ना से, कोई चार साज होता कोई गम गुसार होता, यानी उनको मतलब तो कि अगर मीना शराब नहीं मिल रही है, मीना आन गए प्यालो या हमदर्दी है, हम अगर किसी मुसीबत ज्यादा के कार जाएगा उसने हम का सबर कर, अगर हम का तो फिर भी सबर आ जाएगो, अगर हम नहीं कह सकता भी उसमें सबर आ जाएगो, लेकिन मेरी तो यह कोशिश होनी चाहिए ना कि वो कोई खाना वो लुकमो आन गए, इसका इस निक्का बच्चा ना इस बीमार आदमी ने एक टैबलेट आन गए दूं, बिल्कुल, फिर उसके बाद को सबर कर, तो फिर उसको कोई मायनू है, नसीहत करने वाला सबर कहने वाला हर कोई मिलेगो, लेकिन चार साज मददगार कोई नहीं मिल सी। हमारा समाजी कारकुन नहीं, अगर जित तक उनकी एक ताकत है, एक तो वे आवाज पहुंचाओ, आवाज के नाल नाल वे चार साज बनो, वे इस कौम का गमगुसार बनो, और दूसरा लोगों ने भी अपने नाल जोड़ो, यानी कि अगर मेरी शोहरत हो लोड़ा तो बस हुई अगे जो मेरे नाल कोई और ना आवे, वे तद कामयाब होंगे, वे तद चार साज बनेगा जब वे अपने नाल होर लोकाना समाज का लोकाना जोड़ेगा, उनको मदद चाहेंगा। बहुत शुक्रिया नूरदीन नूरानी साहब और अब्दुल अजीज साहब, तब हमारा आज का गोजरी प्रोग्राम में तशरीफ लाया, तमने अपनो कीमती वेड़ो कड्यो और हमारा प्रोग्राम में पहुंचे, इंशाल्लाह फिर कदे थारा ना मुलाकात करांगा। तो नाजरीन आज का गोजरी प्रोग्राम कारवां को वेड़ो जड़ो है वो मुक्का लगो, वो अपनी मेजबान शाजिया कौसर कारवां की पूरी टीम ना अगली किसी मुलाकात तक इजाजत दो, रब रखो, खुदा हाफिज।